من الليل فتهجد به نافلة لك کہ اے نبی محترم رات میں تہجد کی نماز اسے اللہ تعالیٰ نے ایک اضافی نماز کے طور پر مقرر کیا ہے تو یہ جو تہجد کی نماز ہے یہ فرض نمازوں کے علاوہ ہے چونکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پابندی سے تہجد کی نماز ادا کی اسی لئے بعض علماء کو یہ شک ہوا کہ شاید یہ نماز پیارے نبی پر فرض ہو چکی ہے لیکن ایسی بات نہیں ہے جو دلائل علماء نے پیش کیے ہیں ان کی روشنی میں یہ بات واضح ہوتی ہے کہ تہجد جو ہے وہ سنت مؤکدہ ہے ویسے یہ نفل ہے لیکن اگر کوئی شخص روزانہ اس کا آغاز کرتا ہے عادی ہوتا ہے اس کے لیے اسے چھوڑنا مناسب نہیں ہے اس کے حق میں یہ سنت مؤکدہ بن جاتی ہے بعض علماء کہتے ہیں کہ شاید پیارے نبی کے حق میں یہ نماز واجب ہو چکی ہے لیکن جو زیادہ قوی دلائل ہے راجح قول ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو تہجد کی نماز ہے سنت مؤکدہ ہے